अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर का नाम आपने सुना ही होगा। ये मुग़ल सल्तनत का सबसे बड़ा फरमान रवा था, जिसकी हुकूमत सिर्फ बरसगीर पाक व हिंद तक मुहित नहीं थी, बल्कि ये जनूबी एशिया के हिस्सों को चीरती हुई वस्ती एशिया तक, समरकंद और बुखारा तक फैली हुई थी। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर शायद चंद्रगुप्त मौर्य के बाद वो वाहिद हिंदुस्तानी हुक्मरान था जिन्होंने जनूबी एशिया के एक अहम हिस्से यानी बरसगीर पाक व हिंद के अलावा वस्ती एशिया के अहम हिस्सों पर भी कब्जा जमा रखा था। लेकिन जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की वफ़ात के बाद मुग़ल बादशाहों में वो ज़रूरत नहीं रही थी, वो विज़न नहीं थी, उनके पास वो सलाहियत नहीं थी कि वो इतनी बड़ी सल्तनत का ख्याल रख सके या उनकी लुक आफ्टर कर सकें। और नतीजे में जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी, जो बरतानवी ताजर थी, जो यहाँ तिजारत की गर्ज से आई थी, वो रफ्ता रफ्ता हिंदुस्तान के अहम हिस्सों और इलाकों पर काबिज होने लगी। और 1837 में यानी जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर की वफ़ात के महज 200-250 साल बाद ही जब 1837 में शाह आलम सानी का इंतकाल हो गया और नया बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र तख्त नशीन हुआ, तो मुग़ल सल्तनत जो थी वो बज़ाहिर अपनी इख्तिताम को पहुँच चुकी थी। बहादुर शाह ज़फ़र कहने को तो आखिरी मुग़ल हुक्मरान था, लेकिन बहादुर शाह ज़फ़र के हुकूमत तक पहुँचने से पहले पहले मुग़ल सल्तनत की क्लिनिकल डेथ हो चुकी थी और अब उनकी हुकूमत लाल किला के चंद दीवारों जो कि दिल्ली में मौजूद थी वहाँ तक महदूद रह गई थी। सल्तनत जो अब बरतानवी ताजर कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी के हाथों में थी, उन्होंने अपनी मर्ज़ी के टैक्सेस जमा शुरू कर दिए, उन्होंने दीगर इस्लाहात शुरू किए और इस तरह 1837 से लेकर 1857 तक यानी जंग गदर या जंग आज़ादी यानी 1857 की जो इंडियन रिबेलियन थी अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़, उन 20 सालों में जब बहादुर शाह ज़फ़र की बराइनाम हुकूमत थी, तो उस दौरान लॉर्ड मैकाउली और लॉर्ड डलहौज़ी ने चंद अहम इस्लाहात किए जिन्हें मैकाउली एक्ट भी कहा जाता है। तो इस एक्ट के नाफिज होने तक यानी 1857 के बाद वो नाफिज हुआ, लेकिन डिफेक्टिव तौर पर वही जो डलहौज़ी के इस्लाहात थी या जो मैकाउली के कवानीन थी वो ही हिंदुस्तान पर नाफिज रही, यानी उनकी हुकूमत रही। वैसे तो 1857 में ये बराइनाम हुकूमत भी ख़त्म हो गई और साथ में हिंदुस्तान पर बाकायदा एक कॉलोनी तस्लीम कर दिया गया, यानी वो एक बराह रास्त ताज बरतानिया के इक़्तिदार में आ गई और मलका विक्टोरिया हिंदुस्तान की मलका करार दी गई। लेकिन क्या आप जानते हैं कि जो ये वाक़यात थे 1857 के, या जो मुग़ल सल्तनत के हालात या जो बहादुर शाह ज़फ़र के हालात थे, वो आजकल भी यहाँ पाकिस्तान में दोहराई जा रहे हैं। आपको ये जानकर हैरत होगी कि बहादुर शाह ज़फ़र, जिन्हें आखिरी ताजदार मुग़ल सल्तनत का ताजदार कहा जाता है, उनके पहुँचने से पहले पहले हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत का इख्तिताम हो चुका था। यही कुछ हम आपको आज की वीडियो में पाकिस्तान की मौजूदा तारीख़ में बताएंगे। बस इसके लिए शर्त यह है कि आप वीडियो को आखिर तक देखें, और अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि ऐसी ही मालूमात से भरपूर और इंसाइटफुल एनालिसिस आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। आप लोगों ने ख़बरों में देखा और पढ़ा ही होगा कि चंद दिन पहले पाकिस्तान के आइन में एक बुनियादी तब्दीली की गई, जिसने पाकिस्तान के 73 के आइन को एक तरह से असर नौ तश्कील दिया, यानी उनको एक तरह से असर नौ लिख दिया गया। उस 27 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में सबसे पहले इस मौजूदा हुकूमत ने, इस 547 की हुकूमत ने अखलाक, कानून, रिवायात और मजहब की दजिया बखेरती हुई चंद लोगों को हर किस्म के एहतिसाब से बालातर करार दे दिया। यानी अब वो लोग जो मर्जी करे, उनसे कोई पूछ गछ नहीं होगी, पाकिस्तान का आइन उनसे नहीं पूछ सकता, पाकिस्तान की कोई अदलिया उनसे ये सवाल नहीं कर सकती कि आपने ये क्यों किया। अब वो जो भी करेंगे उनकी मर्जी होगी। और इस पर भी मुस्तज़ाद और इस पर भी सबसे बड़ा मजाक कि इस हुकूमत ने इस आईनी तरमीम के ज़रिए
پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ یعنی سپریم کورٹ اب پاکستان کو ایک طرح سے سپرسیڈ کرتی ہوئی ان کے اوپر ایک وفاقی آئینی عدالت قائم کر دی۔ یہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ جو جسٹس امین الدین کی سربراہی میں قائم کر دی گئی ہے، جو ان کے نیچے کام کرے گی، تو اس پر مذاق یہ ہے کہ جسٹس امین الدین خان نے کبھی کوئی آئینی تشریح کی ہی نہیں ہے۔ یعنی ان کو جب سپریم کورٹ میں لایا گیا تو ان کی اسپیشلٹی یہ تھی کہ یہ سول نوعیت کے کیسز میں ایک بہترین جج ہے اور یہ بہترین سروسز فراہم کر سکتے ہیں۔ لیکن جسٹس امین الدین خان کی ریٹائرمنٹ سے چند ماہ قبل ہی انہیں فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا سربراہ بنا کر ان کی ریٹائرمنٹ عمر 65 سال سے بڑھا کر 68 سال کر دی گئی ہے، جو کہ یہ گتی کوئی اور ہی سل جا سکتا ہے کہ پاکستان میں جب منیب اختر جیسے جسٹس اطہر من اللہ، جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس عائشہ ملک جیسے ذہین اور قابل دماغ آئینی دماغ موجود تھی، تو ان کے اوپر جسٹس امین الدین خان کو کیسے اور کیوں فوقیت دے دی گئی۔ لیکن یہاں جو سب سے اہم سوال پیدا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جو پاکستان کے موجودہ چیف جسٹس ہے، جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب، تو وہ ایک طرح سے پاکستانی عدلیہ کے بہادر شاہ ظفر ہی بن گئے ہیں۔ یعنی اسلام آباد کے حدود تک، شاہراہ دستور تک اور پاکستان کے سپریم کورٹ کی دیواروں تک تو شاید وہ ملک کے منصب اعلیٰ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی کوئی فیصلہ سازی میں، ان کو کوئی فیصلہ کرنے میں کوئی آزادی نہیں رہی، نہ وہ کوئی ایسی ججمنٹ پاس کر سکتے جس کے ذریعے وہ ملک کے آئینی معاملات کی تشریح کر سکے۔ یعنی ان سے یہ اختیار چھین لیا گیا ہے۔ جس طرح میں نے آپ کو ویڈیو کے ابتدا میں بتا دیا تھا کہ 1837 سے 1857 کے درمیان تک لال قلعہ کے دیواروں تک تو بہادر شاہ ظفر کی حکومت تھی، لیکن اس کے باہر پوری برصغیر پاک و ہند میں لارڈ میکاولی اور لارڈ ڈلہوزی کے جو قوانین تھی، جو ان کے اصلاحات تھے، وہی طاقت کا سرچشمہ تھے، اور طاقت قانون بھی وہی تھے اور آئین بھی وہی تھا۔ یعنی حکومت جو تھی، جو بہادر شاہ ظفر کی مغلیہ سلطنت کے جو دعوے دار تھی، ان کی جو رٹ تھی وہ صرف لال قلعہ کے دیواروں تک تھی۔ تو بینہ یہی کچھ پاکستان کے سپریم کورٹ اور آخری چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کے ساتھ بھی ہو رہا ہے یا ہوا ہے۔ یعنی وہ صرف سپریم کورٹ کی دیواروں تک یا شاہراہ دستور کے سڑکوں تک پاکستان کے آخری چیف جسٹس ہے۔ اس کے بعد پاکستان کا چیف جسٹس کون ہوگا، یہ فیصلہ کرے گی کہ وفاقی آئینی عدالت کے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس میں کون بڑا ہے۔ یعنی اب فیصلہ اس بنیاد پر ہوا کرے گا کہ کون پہلے پیدا ہوا ہے اور کون بعد میں پیدا ہوا ہے، اور جو پہلے پیدا ہوا ہوگا وہ ملک کا چیف جسٹس کہلائے گا۔ یعنی آئین کی، قانون کی کوئی اہمیت نہیں رہی، کوئی کرائیٹیریا نہیں رہا، کوئی قابلیت نہیں رہی، کوئی کوئی چیز میٹر نہیں کرتی اس کے علاوہ کہ آپ پہلے پیدا ہوئے ہیں اور آپ حکومت کے منظور نظر ہے اور آپ کو وفاقی آئینی عدالت کا جج لگایا گیا، جس کی عمر 68 سال، جس کی ریٹائرمنٹ کی عمر اب 68 سال ہے، تو لازمی طور پر وہی سینئر کہلائے گا اور وہی چیف جسٹس آف پاکستان ہوگا۔ یعنی جسٹس یحییٰ آفریدی نے صرف اپنے ایک ٹائٹل کی خاطر، چیف جسٹس آف پاکستان کہلوانے کے خاطر، انہوں نے پاکستان کی عدلیہ کا جنازہ نکال دیا ہے، اور وہ اس غیر قانونی آئینی ترمیم میں، اس بلیک امینڈمنٹ میں وہ حکومت کے ہمراہ ہی کڑے ہیں، اور اب ان سے بھی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ جس طرح کی آئین میں تشریح کی گئی ہے کہ بعض لوگوں کو آئین اور قانون سمیت ہر چیز سے مورا قرار دیا گیا ہے۔ یعنی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے آئین کے ساتھ کتنا بڑا مذاق اور کتنا بڑا کھلواڑ کیا جا رہا ہے یا کیا جا چکا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ 27 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، جو میری نظر میں ایک بلیک امینڈمنٹ ہے، اس کے بارے کی گئی اس انالیسس سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ مزید اس ترمیم کے بارے میں، اس امینڈمنٹ کے بارے میں آپ اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں اور ہمیں بتا سکتے ہیں کہ آپ اس امینڈمنٹ سے متفق ہے یا نہیں ہے۔ ساتھ میں ہمیں دیجیے اجازت، ملتی ہے آپ کے ساتھ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ اینڈ سبسکرائب۔